अमर बेल बाब 20। मैं वॉक के लिए जा रहा हूँ, चलोगी मेरे साथ? वो शाम के वक्त हस्बे मामूल वॉक के लिए निकल रहा था जब उसने लॉन के एक कोने में अलीसा को क्रिस्टी के साथ देखा। चंद लम्हे वो खड़ा उसे देखता रहा, फिर उसकी तरफ बढ़ाया। कदमों की चाप पर अलीसा ने सर उठाकर देखा और उमर को देखकर उसने सर झुका लिया। वो उसके चेहरे को देखकर अंदाजा लगा चुका था कि वो सारी दोपहर रोती रही होगी। उसे बेइख्तियार तरस आया। क्या हो रहा है अलीसा? उसने बड़े दोस्ताना अंदाज में उसे मुखातिब किया। अलीसा ने कोई जवाब नहीं दिया। सर झुकाए वो उसी तरह घास पर बैठी हुई क्रिस्टी के बालों में उंगलियां फेरती रही। मुझसे क्या नाराजी है यार? वो बेतकल्लुफी से कहता हुआ खुद भी उसके पास घास पर बैठ गया। वो अब भी उसी तरह खामोश और उसकी तरफ देखने से गुरेजा थी। मैं वॉक के लिए जा रहा हूँ, चलोगी मेरे साथ? एक बार फिर उसने बड़े दोस्ताना अंदाज में कहा। अलीसा ने कुछ हैरान होकर सर उठाया। उसने पहले कभी उसे साथ चलने की ऑफर नहीं की थी, फिर आज क्यों? नहीं, उसके यक लफ्जी जवाब ने उमर को मायूस नहीं किया। मगर ग्रैनी कह रही थी कि मैं तुम्हें साथ ले जाऊं। क्यों? वो हैरान हुई। ये तो पता नहीं, मगर अंदर से निकलते हुए उन्होंने मुझसे कहा कि अलीसा बाहर लॉन में बैठी है, उसे साथ ले जाओ। 1-1.5 घंटा वॉक करेगी तो ठीक हो जाएगी, ये उन्होंने कहा? उसने बेयकीनी से पूछा। हाँ, उन्होंने ही कहा, मगर अब तुम जाना नहीं चाहती तो मैं उनसे जाकर कह देता हूँ। वो उठकर खड़ा हो गया। नहीं, ठीक है, मैं चलती हूँ। वो एक लम्हे की हिचकिचाहट के बाद यकदम उठकर खड़ी हो गई। दैट्स ग्रेट, वो बेख्तियार मुस्कुराया। साथ चलते चलते दोनों गेट से बाहर आ गए। फुटपाथ पर आते ही उसने अलीसा को मुखातिब किया। तुम रोती रही हो? वो ठिठकी। उसे उमर से ऐसे किसी सवाल की तवक्को नहीं थी। नहीं, चंद लम्हों बाद उसने कहा। उमर ने एक नज़र खामोशी से उसे देखा। वो सामने सड़क पर देख रही थी। उसने अलीसा के जवाब पर कोई तबसरा नहीं किया। चंद लम्हे उसी तरह खामोशी से चलते रहने के बाद उसने अलीसा से पूछा, कभी वॉक के लिए आती हो? नहीं। क्यों? मुझे अच्छा नहीं लगता। तुम पहली लड़की हो जिसके मुंह से मैं ये सुन रहा हूं, उसने खासी बेतकल्लुफी से कहा। इस बार अलीसा खामोश रही। थोड़ी बहुत एक्सरसाइज तो जरूरी होती है, बंदा फिट रहता है। उसने एक बार फिर बात का सिलसिला जोड़ने की कोशिश की। वो एक बार फिर खामोश रही। एक्सरसाइज तो किसी को बुरी नहीं लगती। उमर ने हिम्मत नहीं हारी। उसकी खामोशी हनूस कायम थी। मुझे तो अच्छा लगता है जॉगिंग करना, वॉक के लिए जाना, हफ्ते में 2-3 बार जिम जाना। अलीसा ने इस बात पर भी कोई तबसरा नहीं किया। वो कुछ देर उसके जवाब का मुंतज़िर रहा, फिर जैसे तंग आ गया। क्या सिर्फ मैं ही बोलता रहूंगा, तुम कुछ नहीं कहोगी? अलीसा ने सिर्फ गर्दन मोड़कर उसे देखा। आप खुद बातें कर रहे हैं, मैंने तो नहीं कहा। उसने कुछ खफगी से उमर को जवाब दिया। मैं इसलिए बातें कर रहा हूँ क्योंकि यार मेरा दिल चाह रहा था आपसे बातें करने को। मैं इसलिए बातें नहीं कर रही क्योंकि मेरा दिल नहीं चाह रहा आपसे बातें करने को। उमर उसके जवाब पर बेइख्तियार हंस पड़ा। मैंने ये वाकई नहीं सोचा था कि तुम्हारे बात ना करने की वजह ये भी हो सकती है। उमर ने टिकट्स ली और वो दोनों रेस कोर्स में दाखिल हो गए। शाम हो चुकी थी और पार्क की लाइट्स ऑन थीं। जॉगिंग ट्रैक पर आने के बजाय वो वॉकिंग ट्रैक पर आ गए। उमर अब खामोश था। काफी देर वो खामोशी से चलते रहे। फिर उमर एक बेंच की तरफ बढ़ गया। आओ कुछ देर वहां बैठते हैं, उसने कहा। अलीसा ने खामोशी से उसकी तकलीद की। बेंच पर बैठने के बाद दोनों कुछ देर तक पार्क में फिरने वाले लोगों को देखते रहे। कराची में क्या हुआ था अलीसा? बहुत नर्म और मध्यम आवाज में एक जुमला उसके करीब गूंजा। उसकी सारी हिस्सियात यकदम बेदार हो गईं। गर्दन मोड़कर उसने उमर को देखा। वो उस पर नजरें जमाए हुए था। तुम्हें कौन सी चीज परेशान कर रही है? इस बार सवाल जरा मुख्तलिफ अंदाज में दोहराया गया। कराची में कुछ नहीं हुआ और मुझे कोई चीज परेशान नहीं कर रही, और अगर आप मुझसे दोबारा इस तरह की कोई बात पूछेंगे तो मैं यहाँ से चली जाऊंगी। उमर ने उसके चेहरे पर बेतहाशा खौफ देखा, मगर वो उसी तरह पुरसुकून था।
ٹھیک ہے، میں مان لیتا ہوں کہ کراچی میں کچھ نہیں ہوا اور تم پریشان بھی نہیں ہو، پھر پیپرز میں کیا ہوا؟ اس کا لہجہ ابھی بھی نرم تھا۔ کچھ نہیں ہوا، بس میں ڈفر ہوں، ڈل ہوں، مجھے کچھ نہیں آتا، مجھے کچھ آ ہی نہیں سکتا۔ یہ سب تمہیں کس نے بتایا؟ وہ اب بھی اطمینان سے پوچھ رہا تھا۔ میں نے خود سے سوچا ہے۔ غلط سوچا ہے؟ نہیں، بالکل ٹھیک سوچا ہے۔ ایک ٹیسٹ میں ہونے والی ناکامی تمہارے لیے اتنی بڑی چیز بن گئی ہے؟ وہ جواب میں کچھ بول نہیں سکی۔ عمر کو اچانک احساس ہوا کہ وہ رو رہی تھی۔ پارک میں اندھیرا اتنا بڑھ چکا تھا کہ وہ اس کے چہرے پر پھیلنے والی نمی کو دیکھ نہیں سکتا تھا، اور وہ شاید اسی بات کا فائدہ اٹھاتے ہوئے بے آواز رو رہی تھی۔ آنسو بہانے کے بجائے تم اپنے پرابلمز کو حل کرنے کی کوشش کیوں نہیں کرتی؟ میں نہیں کر سکتی، میں کچھ بھی نہیں کر سکتی۔ میرا کوئی فائدہ نہیں ہے، نہ خود کو نہ کسی دوسرے کو۔ نانو ٹھیک کہتی ہیں، میں ہمیشہ دوسروں کے سامنے ان کی بے عزتی کا باعث بنتی ہوں۔ میں نے سوچ لیا ہے، اب میں کچھ نہیں کروں گی، میں کالج بھی نہیں جاؤں گی، وہ اب بچوں کی طرح بلکتے ہوئے کہہ رہی تھی۔ اسٹڈیز چھوڑ دو گی، پھر گھر میں رہ کر کیا کرو گی؟ کچھ بھی نہیں کروں گی، میں اپنی ساری پینٹنگز کو جلاؤں گی، پھر کرسٹی کو مار دوں گی، پھر خود بھی مر جاؤں گی۔ بکواس مت کرو علیزہ، اسے جیسے کرنٹ لگا تھا۔ آپ دیکھنا، میں ایسا ہی کروں گی۔ میرے ہونے یا نہ ہونے سے کسی کو کوئی فرق نہیں پڑتا، کسی کو میری ضرورت ہی نہیں ہے، میں انوانٹڈ ہوں۔ اس کے دل کو بے اختیار کچھ ہوا، وہ اب چہرہ دونوں ہاتھوں سے ڈھانپ کر رو رہی تھی۔ علیزہ، میں تمہاری پرواہ کرتا ہوں، مجھے ضرورت ہے تمہاری، وہ اب اس کے کندھے پر ہاتھ رکھ کر کہہ رہا تھا۔ مگر تم میرے باپ نہیں ہو، تم میری ماں بھی نہیں ہو، مجھے ان دونوں کی ضرورت ہے، میں چاہتی ہوں وہ پرواہ کرے میری، مگر ان کی زندگی میں میرے لیے کوئی جگہ ہی نہیں ہے۔ وہ چہرے سے ہاتھ ہٹا کر اس کا بازو پکڑے بچوں کی طرح کہہ رہی تھی۔ مجھے ان کے روپے کی ضرورت نہیں ہے، مجھے ان دونوں کی ضرورت ہے، مجھے اپنے گھر کی ضرورت ہے جہاں مجھے آزادی ہو، جہاں میری اہمیت ہو، مگر ان کے گھروں میں میرے لیے جگہ نہیں ہے، ایک کمرہ تک نہیں۔ وہ بہتے آنسوؤں کے ساتھ اب بے اختیار اسے سب کچھ بتاتی جا رہی تھی۔ پتہ ہے پاپا نے کیا کیا میرے ساتھ؟ وہ کراچی میں گھر بنوا رہے ہیں، گھر میں سب کے لیے کمرے ہیں، بس میرے لیے نہیں ہے۔ میں یاد بھی نہیں آتی، وہ سب مری جا رہے تھے سیر کے لیے، مجھے کسی نے کہا تک نہیں۔ وہ خاموشی سے اس کے آنسو دیکھتا اور شکوے سنتا رہا۔ ممی مجھے ہر سال اپنے پاس بلاتی ہیں، مگر وہ بھی اپنے پاس رکھنے کو تیار نہیں۔ انہیں صرف اپنے بچوں کی پرواہ ہوتی ہے، اپنے شوہر کی فکر ہوتی ہے، میری نہیں۔ میں سوچتی ہوں پھر میری زندگی کا کیا فائدہ جب میں اپنے پیرنٹس پر ہی بوجھ بن چکی ہوں۔ وہ ایک بار پھر پھوٹ پھوٹ کر رونے لگی۔ بس یا بھی تم کو کچھ اور کہنا ہے؟ اس کے کندھے پر بازو پھیلا کر اس نے بڑے نرم لہجے میں پوچھا۔ وہ خاموشی سے روتی رہی۔ خاصی دیر رونے کے بعد اس کی سسکیاں اور ہچکیاں آہستہ آہستہ دم توڑنے لگیں، پھر وہ جیسے نڈھال ہو کر خاموش ہو گئی۔ علیزہ، اب میری کچھ باتیں غور سے سنو۔ سب سے پہلی بات تو یہ ہے کہ تم جتنا چاہو رو لو، لیکن تمہارے پیرنٹس اس طرح کبھی تمہیں نہیں مل سکتے جس طرح تم چاہتی ہو۔ ان دونوں کی اپنی اپنی زندگی ہے، اپنا گھر ہے، ان کی ترجیحات بدل چکی ہیں، اور یہ سب کچھ نیچرل ہے۔ علیحدگی کے بعد ایسا ہی ہوتا ہے، جو جگہ تم ان کی زندگی میں چاہتی ہو وہ نہیں مل سکتی، نہ آج نہ ہی آئندہ کبھی، اور تمہیں اس جگہ کو تلاش کرنے کی کوشش بھی نہیں کرنی چاہیے۔ وہ بہت سنجیدگی مگر بڑی نرمی سے اسے سمجھا رہا تھا۔ مگر اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ ایسا کوئی نہیں ہے جسے تمہاری ضرورت نہ ہو۔ ایسے بہت سے لوگ ہیں جو تمہاری پرواہ کرتے ہیں، تمہارے بارے میں فکر مند رہتے ہیں، ان کے نزدیک تم اہم بھی ہو۔ گرینی تم سے جلد ناراض ہو جاتی ہیں، مگر اس کا یہ مطلب نہیں کہ انہیں تم سے محبت نہیں ہے۔ انہوں نے تمہیں پالا ہے، وہ تم سے محبت بھی کرتی ہیں، بس ان کے اظہار کا طریقہ مختلف ہے۔ پھر گرینڈ پا ہے، کیا تم یہ کہو گی کہ انہیں بھی تم سے محبت نہیں ہے؟ تمہاری فرینڈز ہیں، کرسٹی ہے، اور میں بھی تو ہوں،
ہم سب کو علیزہ سکندر کی بہت بہت ضرورت ہے۔ وہ بے یقینی کے ساتھ سر اٹھائے اس کا چہرہ دیکھ رہی تھی۔ تم میں اتنی ہی خوبیاں اور خامیاں ہیں جتنی مجھ میں یا کسی بھی دوسرے نارمل بندے میں۔ جو چیز میں کر سکتا ہوں وہ تم بھی کر سکتی ہو۔ نہ تم ڈفر ہو نہ ہی ڈل ہو، تم ایک بہت ہی کریٹیو اور ذہین لڑکی ہو۔ واحد مسئلہ یہ ہے کہ تم بہت زیادہ حساس ہو۔ اس کے آنسو مکمل طور پر خشک ہو چکے تھے۔ زندگی میں ایک چیز ہوتی ہے جسے کمپرومائز کہتے ہیں۔ پرسکون زندگی گزارنے کے لیے اس کی ضرورت پڑتی ہے۔ جس چیز کو تم بدل نہ سکو اس کے ساتھ کمپرومائز کر لیا کرو، مگر اپنی کسی خواہش کو کبھی بھی جنون مت بنایا کرو۔ زندگی میں کچھ چیزیں ایسی ہیں جو ہمیں نہیں مل سکتی، چاہے ہم روئیں، چلائیں یا پھر بچوں کی طرح ایڑیاں رگڑیں، کیونکہ وہ کسی دوسرے کے لیے ہوتی ہیں۔ جیسے تمہارے پیرنٹس اب کسی اور کے پیرنٹس ہیں، تمہارا گھر کسی اور کا گھر ہے، مگر اس کا یہ مطلب نہیں ہوتا کہ زندگی میں ہمارے لیے کچھ ہوتا ہی نہیں۔ کچھ نہ کچھ ہمارے لیے بھی ہوتا ہے۔ وہ جیسے کسی ماہر استاد کی طرح اسے سکھا رہا تھا۔ تمہارے سامنے ابھی پوری زندگی پڑی ہے۔ تمہاری شادی ہوگی، اپنا گھر ہوگا، ایک اچھا شوہر ہوگا، اور بھی بہت کچھ مل جائے گا، مگر ابھی اس عمر میں خود کو اس طرح ضائع مت کرو۔ مانا یہ سب کچھ تمہارے لیے تکلیف دہ ہے، مگر تم خود کو اتنا مضبوط بناؤ کہ ایسی تکلیفوں کو برداشت کر سکو۔ وہ بات کرتے کرتے رک گیا۔ تم سوچ رہی ہو میں کیا کہہ رہا ہوں؟ علیزہ نے بے اختیار سر ہلا دیا۔ یہ سب کچھ جو تم محسوس کر رہی ہو میں بھی کر چکا ہوں۔ اس کی آواز ایک دم دھیمی ہو گئی۔ میں جانتا ہوں بہت تکلیف ہوتی ہے، لیکن کچھ وقت گزرنے کے بعد سب کچھ ٹھیک ہو جاتا ہے، صبر آ جاتا ہے، سکون مل جاتا ہے۔ تمہارے ساتھ بھی یہی ہوگا۔ صرف یہ مشکل وقت ہے، اسے کسی نہ کسی طرح گزار لو۔ اپنے ذہن میں سے اپنے پیرنٹس کو نکال دو۔ ان کے گھروں، زندگیوں اور بچوں کے بارے میں مت سوچو۔ صرف یہ سوچو کہ تمہیں اپنے لیے کیا کرنا ہے۔ آپ بتائیں مجھے زندگی میں کیا کرنا ہے؟ میں کیا کر سکتی ہوں؟ تم بتاؤ۔ تم یہ طے کرو کہ تمہیں اپنی زندگی میں کیا کرنا ہے اور کیسے کرنا ہے۔ مگر میں کچھ طے نہیں کر سکتی، اس نے بے بسی سے کہا۔ کیوں طے نہیں کر سکتی؟ کیا یہاں دماغ نہیں ہے؟ عمر نے اس کے سر کو چھوتے ہوئے کہا۔ میرا کسی چیز میں دل نہیں لگتا، کوئی چیز سمجھ میں نہیں آتی۔ آپ کو یقین نہیں آئے گا لیکن میں نے پیپرز کے لیے بہت محنت کی تھی، مگر کتابیں پڑھتے ہوئے میری کچھ بھی سمجھ میں نہیں آتا تھا۔ میرا دل چاہتا تھا کہ میں سب کچھ پھینک دوں، کچھ بھی نہ کروں، یا میرا دل چاہتا ہے کہ میں کہیں چلی جاؤں۔ کوئی بات نہیں، ایسا ہوتا ہے بعض دفعہ۔ تم پچھلے کچھ عرصے سے پریشان تھیں، اس لیے مینٹلی کسی چیز پر بھی توجہ مرکوز نہیں کر پائیں، مگر اب سب کچھ ٹھیک ہو جائے گا۔ اسٹڈیز میں کوئی پرابلم ہو تو مجھے بتاؤ، تھوڑی بہت ہیلپ تو میں کر ہی سکتا ہوں۔ اپنے ٹیچر سے پوچھو، فرینڈ سے بات کرو، زیادہ پرابلم ہو تو گرینی سے کہو، وہ تمہیں ٹیوٹر رکھوا دیں گی، مگر اپنی اسٹڈیز پر توجہ دو، اپنا کریئر بنانے کے بارے میں سوچو۔ وہ اس سے وہ باتیں کر رہا تھا جو پہلے کبھی کسی نے نہیں کی تھی۔ وہ اب سنجیدگی سے اس کا چہرہ دیکھ رہی تھی۔ آپ کا کبھی دل نہیں چاہا کہ آپ کے پیرنٹس میں کبھی ڈیورس نہیں ہوئی ہوتی؟ وہ پتہ نہیں کیا جاننا چاہتی تھی۔ وہ چند لمحے کچھ نہیں کہہ سکا۔ پتہ نہیں، میں نے کبھی سوچا نہیں اس بارے میں، کبھی بھی نہیں۔ اسے یقین نہیں آیا۔ چلو مان لیتے ہیں کہ میں نے کبھی ایسا سوچا، تو بھی کیا فائدہ؟ کیا میرے سوچنے سے کچھ ہو سکتا ہے؟ صرف یہ ہو سکتا ہے کہ میرا وقت ضائع ہو، اور میں وہ نہیں کرتا۔ آپ کو کبھی اپنی ممی یاد نہیں آتی؟ اس بار خاموشی کا وقفہ قدرے طویل تھا۔ آتی ہے، جواب مختصر تھا۔ آپ ملتے ہیں مجھ سے؟ میں نہیں ملتا، وہ ملتی ہے۔ وہ جواب پر کچھ حیران ہوئی۔ آپ کیوں نہیں ملتے؟ پتہ نہیں۔ آپ ان سے محبت نہیں کرتے؟ پتہ نہیں۔ کیوں؟ علیزہ اب اتنا وقت ہو چکا ہے ان سے الگ ہوئے کہ بس مجھے ان کے بارے میں سوچنا بھی عجیب لگتا ہے۔ آپ کو وہ اس لیے یاد نہیں آتی کیونکہ آپ کے پاس سب کچھ ہے۔ اس نے جیسے ایک نتیجہ اخذ کیا۔ اچھا، سب کچھ ہے میرے پاس؟ مثلاً کیا؟ وہ بہت عجیب انداز میں ہنسا۔ آپ کے پاس گھر ہے؟ اس نے کچھ رشک سے کہا۔ یہ تم سے کس نے کہا؟ کیا مطلب؟
क्या आपके पास घर नहीं है? वो कुछ हैरान हुई। नहीं, मेरे पास कोई घर नहीं है, उसने साफ गोई से कहा। अलीज़ा ने बेयकीनी से उसे देखा। सच कह रहा हूँ अलीज़ा, मेरे पास कोई घर नहीं है। वो उसकी हैरत भाप गया। ये कैसे हो सकता है? क्यों? ये क्यों नहीं हो सकता? अंकल जहांगीर के पास तो अपना घर है और आप हमेशा उनके साथ ही रहे हैं। हाँ, पापा के पास घर है और हमेशा मैं उनके पास रहा हूँ, लेकिन उनके साथ नहीं रहा। वो अंधेरे में उसके चेहरे पर मौजूद तासुरात को देखने की कोशिश में नाकाम रही। वो कह रहा था, पास रहने और साथ रहने में फ़र्क होता है। क्या फ़र्क होता है? पापा की पहली पोस्टिंग जब लंदन में हुई तो उन्हीं दिनों मेरे पेरेंट्स में डिवोर्स हो गई। पापा ने मुझे बोर्डिंग में भेज दिया। चंद सालों के बाद वो अमेरिका गए तो मुझे भी साथ ले गए। वहाँ भी मैं बोर्डिंग में रहा। वीकेंड्स में उनके पास आ जाया करता था, मगर सिर्फ वीकेंड्स पर। वो गुमसुम उसे देखती रही। फिर पापा की पोस्टिंग्स और जगहों पर भी हुई, लेकिन मैं वहीं रहा। बाद में पापा एक बार फिर अमेरिका आ गए। तब मैं यूनिवर्सिटी में था और हॉस्टल में ही रहता था। क्यों? आप उनके साथ क्यों नहीं रहे? अब वजह तो मुझे नहीं पता, लेकिन बस पापा ने कभी साथ रहने के लिए कहा नहीं और मैंने भी कभी चाहा नहीं। हो सकता है एक वजह उनकी दूसरी शादी भी हो। क्या आंटी समरीन के साथ आपके अच्छे टर्म्स नहीं थे? नहीं, ऐसा नहीं है, मगर शायद पापा सोचते होंगे कि मेरी वजह से उनकी पर्सनल लाइफ सफ़र ना करे या उनकी प्राइवेसी मुतासर ना हो, सिर्फ इसलिए। नहीं, शायद ये भी था कि मुझे पापा के पास एक ऐसी ज़िंदगी गुजारनी पड़ती जो बहुत नॉर्मल सी होती, आज़ादी ना होती मेरे पास। आपने कभी अपने घर को मिस नहीं किया? किसी हद तक, मगर तुम्हारी तरह नहीं। शायद इसलिए कि मेरे पास करने को बहुत कुछ था, मगर सोचने के लिए वक्त नहीं था। उसके लहजे में लापरवाही थी। आपका दिल नहीं चाहा कि आपका अपना घर हो, पेरेंट्स हो? उमर ने उसकी बात काट दी। अच्छा, फर्ज करो दिल चाहता है, फिर क्या करूं? मुझे पता है घर नहीं मिल सकता, पेरेंट्स नहीं मिल सकते। अब मैं ये तो नहीं कर सकता कि माउंट एवरेस्ट पर चढ़कर कूद जाऊं। यार, नहीं मिलती, बहुत सी चीज़ें नहीं मिलती, फिर क्या किया जाए? अलीज़ा को उसके इत्मीनान पर रश्क आया। जब आप जॉब कर रहे थे तो आपने कभी अपना घर बनाने की कोशिश नहीं की? लंदन में जॉब करता था अलीज़ा। इतनी बड़ी जॉब नहीं थी कि घर खरीद लेता। एक किराए का फ्लैट था कंपनी की तरफ से, छोटा सा था। सुबह 6:30 निकलता था, रात को 9:30 वापस आता था। सिर्फ सोने के लिए ही उसे इस्तेमाल करता था। लंदन इतना महंगा शहर है कि वहाँ घर वगैरह बनाने का बंदा नहीं सोच सकता। फिर मैंने तो वैसे भी बहुत ज़्यादा अरसे के लिए जॉब नहीं की। पापा मुसलसल मजबूर कर रहे थे फॉरेन सर्विस के लिए। बस इसी तरह वक्त गुजर गया। अलीज़ा को कुछ शर्मिंदगी हुई। उसका उमर के बारे में हमेशा ये ख्याल था कि वो अपने घर में अंकल जहांगीर के साथ बहुत अच्छी ज़िंदगी गुजार रहा है। इसीलिए नानू के पास आने पर वो इस तरह बरहम हो गई थी, मगर वो उसे कुछ और ही बता रहा था। मगर अंकल जहांगीर तो आपसे बहुत मोहब्बत करते हैं, वो पता नहीं क्या जानना चाह रही थी। जवाब में एक तवील खामोशी छुपाई रही। अंकल जहांगीर तो आपसे मोहब्बत करते हैं? अलीज़ा ने इस बार कदरे बुलंद आवाज में अपना सवाल दोहराया। क्या? हाँ, मोहब्बत हो सकता है करते हो। ये क्या बात हुई? उसके गैर मुतवक्का जवाब ने अलीज़ा को हैरान किया। आपको नहीं पता कि वो आपसे मोहब्बत करते हैं या नहीं? नहीं, मैंने कभी इस टॉपिक को डिस्कस नहीं किया। हमारे दरमियान और टॉपिक्स पर बात होती है, मगर वो आपसे मोहब्बत करते हैं, उसने अपने अल्फाज पर जोर देते हुए कहा। अच्छा, उमर ने यूं कहा जैसे अलीज़ा ने उसे कोई नई बात बताई हो। कितनी फ्रेंड्स हैं तुम्हारी? उमर ने एकदम बात का मौजू बदल दिया। बस एक। मैंने आपको पहले भी एक बार बताया था, अलीज़ा ने जवाब दिया। हाँ, शहला, यही नाम है ना? अलीज़ा को हैरत हुई, उसे नाम तक याद था। हाँ, आपको पता है तो फिर क्यों पूछ रहे हैं? बस ऐसे ही, तुम्हारी बहुत ज़्यादा दोस्ती है उसके साथ। हाँ, बहुत अच्छी होगी। हाँ। उसे अब उमर से बात करते हुए कोई घबराहट या उलझन नहीं हो रही थी। वो बेइख्तियार उसकी बातों के जवाब दे रही थी। और कोई फ्रेंड नहीं है? नहीं, मैं भी नहीं, वो जवाब देते हुए कुछ उलझी।
आप भी हैं? शहला जितना क्लोज फ्रेंड हो? इस बार पूछा गया। नहीं, इतना तो नहीं, अलीज़ा ने कुछ सोचकर कहा। अच्छा चलो, फ्रेंड तो हूं ना। हाँ बस ठीक है, इसी खुशी में मैं तुम्हें कुछ खिलाता हूं। बल्कि तुम बताओ तुम्हें क्या खाना है? कुछ भी नहीं। कम ऑन यार, आज आवारागर्दी करते हैं, कहीं से कुछ खाते हैं। चलो बर्गर लेते हैं, फिर आइसक्रीम खाएंगे। आज रोने में तुमने खासी एनर्जी वेस्ट की है, अब जरूरी है ये सब कुछ। उमर ने उठते हुए अपना हाथ उसकी तरफ बढ़ा दिया। उसने उमर का हाथ थाम लिया। रेस कोर्स के दूसरे गेट से वो जेल रोड पर निकल आए। उमर अब उसे लतीफे सुना रहा था। वो एक छोटे से बच्चे की तरह उसका हाथ थामे उसके तेज कदमों का ताक्कुब करती उसकी बातों पर खिलखिलाने लगी थी। एक लंबा चक्कर काट कर वो शादमान की तरफ निकल आए। फुटपाथ पर लगे हुए बर्गर के एक स्टॉल से उन्होंने बर्गर खरीदे और फिर बेमकसद मार्केट में विंडो शॉपिंग करते हुए बर्गर खाते रहे। अलीज़ा को अचानक एहसास होने लगा उमर इतना बुरा नहीं था जितना वो समझ रही थी। उसे उसके साथ इस तरह फिरना अच्छा लग रहा था। अजीब सी आज़ादी और पुरएतमादी का एहसास हो रहा था। बर्गर ख़त्म होने के बाद उमर उसे आइसक्रीम खिलाने के लिए उसी तरह एक और स्टॉप पर ले गया। 4 कोन दे दे, उसने आइसक्रीम मशीन को ऑपरेट करने वाले से कहा। अलीज़ा ने उसे हैरानी से देखा। 4 क्यों? यार 2 खाएंगे, उसने इत्मीनान से रुपए निकालते हुए कहा। मगर मैं तो 1 खाऊंगी। नहीं यार, आइसक्रीम कौन 1 खाता है, हमेशा 2 खाते हैं अगर अपने रुपए खर्च कर रहे हो, और अगर कोई दूसरा खिला रहा हो तो फिर 3 और 4 भी खाई जा सकती है। उसने जैसे अलीज़ा को पते की बात बताई थी। मगर एक वक्त में 2 कैसे खाऊंगी? उसने उमर के हाथ से कोन पकड़ते हुए कहा। ये तुम्हें मैं सिखाऊंगा, तुम आओ तो सही। उसने खुद भी अपनी दोनों कोन्स पकड़ते हुए कहा। फिर वो बड़ी बर्क रफ्तारी से बैक वक्त दोनों कोन्स खाने लगा। उसकी महारत ये जाहिर कर रही थी कि वो ये काम करने का आदी था। अलीज़ा उसके साथ चलते हुए खुद भी उसी तरह आइसक्रीम खाने की कोशिश कर रही थी, मगर आइसक्रीम पिघलने लगी थी। मेन रोड पर आते आते आइसक्रीम उसके दोनों हाथ और कलाइयों पर पिघलकर बहने लगी थी। उमर उस वक्त तक दोनों कोन्स तकरीबन ख़त्म कर चुका था। साथ चलते हुए उसने अलीज़ा को कुछ अफसोस भरे अंदाज में देखते हुए कहा, क्या करोगे यार तुम जिंदगी में? ये इस कदर ज़रूरी काम तुम्हें नहीं आता। मुझे कम से कम तुमसे ये तवक्को नहीं थी। वापस जेल रोड पर आते हुए उसकी आइसक्रीम ख़त्म हो चुकी थी, मगर दोनों हाथ पिघली हुई आइसक्रीम से लिथड़े हुए थे। अब ये देखें, मेरे हाथ गंदे हो गए हैं, इन्हें कैसे साफ करूं? अलीज़ा ने उसे हाथ दिखाते हुए कहा। अपनी शर्ट से साफ करो, जैसे तुम रोते हुए अपने आंसू साफ करती हो, उमर ने कुछ शरारती अंदाज में कहा। वो कुछ झेप गई। ट्राउज़र की पॉकेट में कोई टिश्यू नहीं है? नहीं है। पानी हो तो? वो इधर उधर देखने लगी। यहाँ मेन रोड पर पानी कहाँ से मिल सकता है? तुम शर्ट से साफ कर लो, घर जाकर कपड़े तो चेंज करने ही हैं। उमर ने उसकी बात काटते हुए कहा। नहीं, ये इतनी चिपचिपी है, मुझे घिन आ रही है, उसने मुट्ठियां खोलते और बंद करते हुए कहा। लाओ मैं साफ कर दूं। उमर चलते चलते रुका और बड़े इत्मीनान से अपनी शर्ट से उसके हाथ साफ करने लगा। अलीज़ा को जैसे एक झटका लगा। उसने हाथ खींचने की कोशिश की। आप क्या कर रहे हैं? आपकी शर्ट गंदी हो जाएगी। उमर ने कुछ कहने के बजाय अच्छी तरह उसके दोनों हाथ अपनी शर्ट से साफ कर दिए। कोई बात नहीं यार, मेरी ही शर्ट गंदी होगी ना, तुम्हारे हाथ तो साफ हो जाएंगे, उसने बड़ी लापरवाही से कहा। वो उसके साथ चलते हुए खामोशी से उसका चेहरा देखने लगी, जो उसका हाथ पकड़े सड़क क्रॉस करने के लिए ट्रैफिक को देख रहा था। वापसी के रास्ते पर वो बातें करती रही थी और उमर सुनता रहा था। अलीज़ा को याद नहीं कि उसने आखिरी बार जिंदगी में कब किसी के साथ इतनी बातें की थी। शायद किसी के साथ नहीं, शहला के साथ भी नहीं। घर का गेट नजर आने लगा तो वो एकदम चौंका। हाँ याद आया अलीज़ा, तुमसे एक बात कहनी थी। हाँ कहें, मगर तुम पहले प्रॉमिस करो कि तुम नाराज नहीं होगी। वो हैरान हुई। ऐसी कौन सी बात है? नहीं, पहले तुम प्रॉमिस करो, उसने इसरार किया। ठीक है, मैं प्रॉमिस करती हूँ, मैं नाराज नहीं होंगी। वेरी गुड, उमर ने कलाई पर बांधी हुई घड़ी पर नजर दौड़ाते हुए कहा। वो दरअसल बात यह है कि मैं तुम्हें ग्रैनी को बताए बगैर लेकर आया हूँ।
خاصی اطمینان سے کہے گئے جملے نے اس کے قدموں تلے سے زمین نکال دی۔ علیزہ کا منہ کھلا رہ گیا۔ مگر آپ نے تو کہا تھا کہ… عمر نے اس کی بات کاٹ دی۔ میں نے جھوٹ بولا تھا۔ اگر یہ کہتا کہ میں تمہیں ساتھ لے کر جانا چاہتا ہوں تو تم کبھی نہ آتی۔ اس کا اطمینان ابھی بھی برقرار تھا، مگر اب علیزہ کی جان پر بنی ہوئی تھی۔ آپ کو اندازہ ہے کتنی دیر ہو گئی ہے؟ لانو بہت ہی ناراض ہوں گی۔ وہ روحان سی ہو گئی۔ نہیں ہوتی یار، اور اگر ہوں گی بھی تو میں کہہ دوں گا کہ میں زبردستی تمہیں ساتھ لے کر گیا تھا۔ عمر نے ساتھ چلتے ہوئے اسے تسلی دی۔ آپ نانو کو نہیں جانتے، اس لیے کہہ رہے ہیں۔ میں کبھی بھی ان کی اجازت کے بغیر کہیں نہیں جاتی، اور نہ ہی وہ یہ بات پسند کرتی ہیں۔ تم فکر مت کرو، میں بات کر لوں گا ان سے۔ اس نے ایک بار پھر اسے تسلی دی۔ وہ گھر کے گیٹ پر پہنچ چکے تھے۔ بیل بجانے کے بجائے عمر نے گیٹ پر ہاتھ مار کر چوکیدار سے گیٹ کھلوایا۔ علیزہ کا تھوڑی دیر پہلے والا جوش و خروش ختم ہو چکا تھا۔ اب اس کے ہاتھوں کے طوطے اڑے ہوئے تھے، جبکہ عمر اب بھی پہلے کی طرح مطمئن اور بے فکر نظر آ رہا تھا۔ پورچ کراس کرنے کے بعد لاؤنج کا دروازہ عمر نے ہی آگے بڑھ کر کھولا۔ علیزہ اس کے چند قدم پیچھے تھی۔ بہت محتاط انداز میں دھڑکتے دل کے ساتھ جب وہ عمر کے پیچھے لاؤنج میں داخل ہوئی تو لاؤنج میں ایک عجیب سی خاموشی نے اس کا استقبال کیا۔ عمر اس سے کچھ آگے بالکل ساکت کھڑا تھا۔ اس کے چہرے پر کچھ دیر پہلے والی شگفتگی اور مسکراہٹ غائب ہو چکی تھی۔ علیزہ نے کچھ حیرانی کے ساتھ لاؤنج میں اس چیز کو تلاش کرنے کی کوشش کی جسے دیکھ کر عمر کی یہ حالت ہوئی تھی، اور وہ چیز اس کے سامنے ہی تھی۔ لاؤنج کے ایک صوفے پر نانو کے ساتھ ایک عورت بیٹھی ہوئی تھی، رائل بلو سلک کی ساڑی اپنے وجود کے گرد لپیٹے، کندھوں تک تراشیدہ بالوں اور تیکھے نقوش والی اس عورت کو علیزہ نے پہلے کبھی نہیں دیکھا تھا۔ وہ دونوں اتنی خاموشی کے ساتھ اندر آئے تھے کہ نانو اور اس عورت کو پتہ نہیں چلا۔ وہ دونوں چائے پینے کے ساتھ بہت مدھم آواز میں کوئی بات کر رہی تھیں اور ایک دوسرے کی طرف متوجہ تھی۔ نانو بہت سوشل نہیں تھی، مگر پھر بھی ان کا ایک خاص حلقہ احباب تھا جن سے ان کا میل ملاپ تھا، اور وہ لوگ گھر آتے رہتے تھے۔ اس وقت علیزہ بھی اس عورت کو نانو کی ایسی ہی کوئی واقف سمجھی تھی، مگر آخر عمر اس عورت کو دیکھ کر اس طرح ریاکٹ کیوں کر رہا تھا؟ کیا وہ اسے جانتا ہے؟ علیزہ نے کچھ حیران ہو کر سوچا تھا، مگر عمر کی واقفیت تو بہت محدود سی ہے۔ پھر یہ عورت… تبھی عمر نے پلٹ کر اس کی طرف دیکھا۔ علیزہ چہرے پڑھنے میں ماہر نہیں تھی، نہ ہی وہ ٹیلی پیتھی جانتی تھی۔ پھر بھی اس وقت عمر کے چہرے کو دیکھ کر اسے یوں لگا تھا جیسے وہ وہاں سے بھاگ جانا چاہتا تھا۔ وہ کچھ اور بھی الجھی تھی۔ عمر کی آنکھوں میں اسے ایک عجیب سی وحشت نظر آئی تھی، اور اسی وقت علیزہ نے اس عورت کو عمر کی طرف متوجہ ہوتے ہوئے دیکھا۔ وہ ایک دم نانو سے باتیں کرتے کرتے رک گئی۔ پھر علیزہ نے اسے چائے کا کپ میز پر رکھتے ہوئے دیکھا۔ اس نے عمر کو دیکھا، وہ بھی اب اسی عورت کو دیکھ رہا تھا۔ پھر علیزہ نے اسے کہتے سنا، ہیلو، ہاؤ آر یو؟ جواب میں اس عورت نے جو حرکت کی اس نے علیزہ کو ششدر کر دیا تھا۔ امر بیل، باب 21۔ ان این جی اوز کی آفس کینٹ کے علاقے میں ہے، اور ظاہر ہے یہ تو ناممکن ہے کہ آرمی کے علاقے میں ہونے والی ایسی سرگرمیاں آرمی کی ایجنسی سے خفیہ ہوں، مگر وہ بھی صرف رپورٹس دے دیتے ہیں، کچھ کر نہیں سکتے۔ وہاں اس عمارت کے بڑے کمرے میں سب لوگوں کے ساتھ بیٹھے ہوئے اسے عمر کی بات بے اختیار یاد آئی۔ وہ لوگ لاہور سے سیدھا اس گاؤں میں جانے کے بجائے پہلے اس این جی او کے آفس میں گئے جو شہر کے اندر کینٹ کے علاقے میں خاصی بڑی کوٹھی میں واقع تھا۔ عمر کی ایک بات سچ ثابت ہو گئی تھی، وہاں انہیں اس این جی او کی طرف سے اپنے کام اور آفس کی دوسری سرگرمیوں کے بارے میں بریفنگ دی جانی تھی۔ اس وقت وہ چائے اور سنیکس سے لطف اندوز ہو رہے تھے، اور علیزہ کو یہ دیکھ کر خاصی حیرت ہوئی کہ اس نسبتاً قدامت پسند علاقے میں بھی لڑکیوں کی ایک بڑی تعداد اس این جی او کے لیے کام کر رہی تھی، جو خاصی حیران کن بات تھی۔ آفس کی عمارت کا ایک جائزہ لیتے ہوئے اسے قدم قدم پر حیرانی ہوئی تھی۔ عمارت میں موجود سہولتیں نہ صرف بے حد جدید تھیں بلکہ خاصی وافر تھیں۔ اندر موجود کمپیوٹر اور فیکس مشینوں سے لے کر باہر موجود گاڑیوں کے ماڈلز تک یہ ظاہر کر رہے تھے کہ روپے کا خاصی فراوانی سے استعمال کیا جا رہا ہے۔ این جی او اگر واقعی دیہی علاقوں میں ریفارمز اور سوشل ڈیولپمنٹ کے لیے کام کر رہی ہیں تو پھر ان کے آفیسز بھی انہی گاؤں وغیرہ میں ہونے چاہیے
تاکہ وہ لوگوں کے ساتھ مسلسل اور بہتر رابطے میں رہیں۔ مگر کسی بھی NGO کا آفس تم گاؤں کے اندر نہیں دیکھو گی۔ سارے آفیسر شہر کے سب سے مہنگے اور محفوظ علاقے میں خاصے گمنام اور خفیہ رکھے گئے ہیں۔ اگر ان کا کام لوگوں کی بہتری ہی ہے تو پھر انہیں لوگوں کے ساتھ رابطے زیادہ بڑھانے چاہیے۔ اپنے آفیسز کو ایسی جگہوں پر رکھنا چاہیے جہاں زیادہ سے زیادہ لوگ ان کے نام سے واقف ہوں، ان کے پاس آ سکے۔ مگر ایسا نہیں ہے۔ شہر کے ارد گرد گاؤں کے لوگ ان کے نام سے بہت آشنا ہیں، مگر شہر میں اگر تم کینٹ کے علاقے میں بھی کھڑے ہو کر کسی سے کسی بھی NGO کا نام بتا کر آفس کا پتہ پوچھو تو وہ بے خبر ہوگا۔ اگر انہیں کچھ لیک آؤٹ ہو جانے کا خطرہ نہیں ہے تو یہ لوگوں کو کھلے عام اپنے آفس میں کیوں آنے نہیں دیتی؟ انٹرنیشنل میڈیا تو دھوم مچا رہا ہے ان کے کارناموں کی، مگر مقامی اخبارات تک ان کے کام اور نام سے بے خبر ہیں۔ اسے عمر کے الزامات یاد آ رہے تھے۔ چائے اور دوسرے لوازمات سے فارغ ہونے کے بعد انہیں اس NGO کے ایک اعلیٰ عہدیدار نے بریفنگ دینی شروع کی۔ جب ہم نے اس علاقے میں کام شروع کیا تھا اس وقت یہ پورا علاقہ ہر طرح سے پسماندہ تھا۔ یہاں زندگی کی باقی سہولیات تک نہیں تھی۔ صرف 30% بچے اسکول جاتے تھے اور پرائمری میں ڈراپ آؤٹ ریٹ بہت زیادہ تھا، اور وہ بہت سے محلک امراض کا شکار ہوتے تھے۔ عورتوں کی حالت تو اس سے بھی زیادہ خراب تھی۔ ڈرگز کا استعمال بھی اس علاقے میں بہت زیادہ تھا۔ وہ اب دوسرا ورژن سن رہی تھی۔ اس علاقے میں موجود فیکٹریاں بانڈڈ لیبر کروا رہی تھیں۔ دیہاتی علاقے سے زمیندار زبردستی فیکٹریز کے مالکان کے مطالبے پر کام کے لیے لوگوں کو بھجواتے تھے۔ جو جرات ان لوگوں کو دی جاتی تھی اسے سن کر آپ کو شوق لگے گا، مگر لوگ کام کرنے پر اس لیے مجبور تھے کہ خواندگی کی شرح بہت کم تھی اور بے روزگاری بہت زیادہ تھی۔ بنیادی طور پر یہ زرعی علاقہ تھا، مگر لوگوں نے اپنی زرخیز زمینیں فیکٹریز کی تعمیر کے لیے بیچنا شروع کر دی۔ اس سے یہ ہوا کہ علاقے میں کاشتکاری بہت کم ہو گئی۔ ایک بڑے علاقے میں ٹینریز بن گئی، اور ٹینریز سے نکلنے والے آلودہ پانی نے اس علاقے کی زرخیزی پر منفی اثرات مرتب کیے۔ لوگوں کو نہ صرف مالی طور پر بہت سے نقصانات کا سامنا کرنا پڑا بلکہ بہت سے جلدی امراض بھی ان علاقوں میں پھیل گئے۔ دوسرے لفظوں میں یا مختصراً آپ یہ سمجھ لیں کہ اس علاقے میں زیادہ استحصال ہو رہا تھا۔ وہ بہت غور سے اس شخص کی باتیں سن رہی تھی۔ پھر سب سے پہلے ہم نے اس علاقے میں کام کرنا شروع کیا۔ آپ اندازہ نہیں کر سکتے کہ یہ کتنا مشکل کام تھا، بلکہ شاید یہ کہنا زیادہ مناسب ہوگا کہ یہ ایک ہرکیولین ٹاسک تھا۔ شروع میں ہم جہاں جاتے تھے ہم سے تعاون نہیں کیا جاتا تھا۔ بعض جگہوں پر تو ہمارے ممبرز پر حملے بھی کیے گئے۔ ہم پر دباؤ ڈالا گیا مختلف فیکٹریز کی طرف سے کہ ہم یہ کام نہ کریں۔ انہیں خوف تھا وہاں لوگوں میں شعور آئے گا تو ان کا بزنس ٹھپ ہو جائے گا، اور یہ خوف بالکل درست تھا۔ جن حالات اور شرائط پر وہ لوگ کام کر رہے تھے، شعور حاصل کرنے پر سب سے پہلے وہ ان فیکٹریز کے لیے کام کرنا ہی چھوڑتے۔ ہماری ثابت قدمی نے ایک طرف تو ان علاقوں کے لوگوں میں ہم پر اعتماد بڑھایا، بلکہ دوسری طرف ہمیں دیکھ کر بہت سی دوسری NGOs بھی میدان میں آ گئی۔ ایک پورا نیٹ ورک قائم ہو گیا۔ اگر اسے عمر کی باتوں میں سچائی نظر آئی تھی تو اس شخص کے لہجے میں بھی کوئی فریب ڈھونڈنے میں ناکام رہی۔ اس کی الجھن بڑھ گئی تھی۔ اپنی سینس آف ججمنٹ۔ اسے عمر کی بات یاد آئی، مگر اسے استعمال کیسے کرتے ہیں اس نے سوچا تھا۔ ہم لوگ گروپس بنا کر سارا دن ایک گاؤں سے دوسرے گاؤں اور دوسرے تیسرے گاؤں پھرتے رہتے۔ ہمیں ایک ایک گھر جانا پڑا، وہاں سارے قوائف اکٹھے کرنے پڑے۔ گھر میں افراد کی تعداد کتنی ہے، ان میں عورتیں کتنی ہیں اور ان کی عمریں کیا ہیں، مرد کتنے ہیں اور کس عمر کے ہیں، بچوں کی تعداد کیا ہے اور کس عمر کے ہیں، گھر میں کام کرنے والے افراد کی تعداد کیا ہے اور وہ کس کام سے منسلک ہیں، ان کی آمدنی کتنی ہے، گھر میں کون سی سہولتیں ہیں، کیا بچے اسکول جاتے ہیں، گھر میں خواندہ افراد کتنے ہیں۔ یہ سب کچھ جاننے کے لیے ہمیں بڑے پاپڑ بیلنے پڑے، کیونکہ لوگ ہمیں شک کی نظروں سے دیکھتے تھے اور معلومات چھپاتے تھے یا غلط معلومات دیتے تھے یا پھر بات ہی نہیں کرتے تھے۔ ہمیں ان معلومات کی ضرورت اس لیے تھی تاکہ ہم ان لوگوں کے مسائل حل کرنے کے لیے کوئی پراپر پلاننگ کر سکتے۔ اس کے الجھے ہوئے ذہن میں اب کچھ اور گونج رہا تھا۔ NGOs جب یہاں آئیں تو انہوں نے دیہی اصلاحات اور سوشل ڈیولپمنٹ کا نام لے کر حقائق اور اعداد و شمار اکٹھے کرنے شروع کر دیے
किस इलाके में किस उम्र तक के बच्चे काम कर रहे हैं, फुटबॉल इंडस्ट्री से मुंसलिक औरतों की तादाद क्या है, बॉन्डेड लेबर की उजरतों का रेट कितना है, उन लोगों को किस तरह की सहूलियात मुयस्सर हैं। ये सारा डेटा इकट्ठा किया गया है। और अब देखिएगा अलीज़ा बीबी, आइंदा चंद सालों में चाइल्ड लेबर और बॉन्डेड लेबर के हवाले से इन्हीं इलाकों के मुतालिक इंटरनेशनल मीडिया खासा शोर मचाएगा, कुछ पाबंदियां भी लगाई जाएंगी। उसने अपने जहन से उमर की आवाज़ झटकते हुए दोबारा उस शख्स की आवाज़ पर तवज्जो देनी शुरू की। जाहिर है ये लोग किसी आदमी को तो घर के अंदर आने नहीं देते, इसलिए हमें लड़कियों की ज़रूरत थी जो ये काम कर सके। इसीलिए आप लोग देखेंगे कि इस इलाके में काम करने वाली सारी NGOs के साथ लड़कियों की एक बड़ी तादाद वाबस्ता है। हम दो दो लोगों का एक ग्रुप बनाते थे जो एक लड़की और लड़के पर मुश्तमिल होता था। ये लोग अपने मखसूस इलाके में जाते और खुद को बहन भाई जाहिर करते। इस इलाके के इमाम मस्जिद से राब्ता करते, फिर उसके जरिए से बाकी लोगों से वाकफियत हासिल करते। लड़कियों का घर के अंदर आना जाना शुरू होता। वो उनकी ज़रूरत की छोटी मोटी चीज़ें साथ ले जाते, दवाइयाँ, साबुन, खुश्क दूध, बिस्किट और इसी किस्म की छोटी मोटी दूसरी चीज़ें। आहिस्ता आहिस्ता वो लोगों का एतमाद हासिल करने लगे और फिर कवायफ इकट्ठे करना काफ़ी आसान हो गया। मालूमात हासिल करने के बाद दूसरा मरहला था कि उन लोगों तक अपनी बात पहुंचाई जाए और उन्हें उन बातों को मानने के लिए कायल किया जाए। ये काम ज़्यादा मुश्किल था, मगर बहरहाल किसी न किसी तरह हमने ये काम भी शुरू कर दिया। हमारे 4 बुनियादी मकासद थे: चाइल्ड और बॉन्डेड लेबर का खात्मा, बच्चों के लिए तालीम की फरहमी, बुनियादी सहूलियात की फरहमी और इन इलाकों में रोज़गार के बेहतर मौके और बेहतर उजरात की फरहमी। और इसके अलावा भी कुछ और चीज़ें थीं जो हम करना चाहते थे, मगर वो इतनी अहमियत का हामिल नहीं थे। हम इस इलाके और वहाँ के रहने वालों की ज़िंदगियों में क्या तब्दीलियाँ लेकर आए हैं, ये आप तभी जान पाएंगे जब आप खुद वहाँ जाएंगे, लोगों से बातें करेंगे और इन तब्दीलियों को अपनी आंखों से देखेंगे। हमें ये दावा नहीं है कि हमने सब कुछ तब्दील कर दिया है। जाहिर है हम अभी भी काम कर रहे हैं और तब्दीली एक मुसलसल अमल का नाम है, लेकिन हमने एक अहम काम का आगाज़ ज़रूर किया है और शायद जितनी बेहतरी NGOs वहाँ लाई हैं उतनी कोई हुकूमत भी नहीं ला सकती थी। शहरा ने उसे कोहनी मार कर मुतवज्जा किया। क्या तुम्हें अब भी उन पर शक है? क्या तुम्हें शक है? उसने जवाबन पूछा। पता नहीं, मैं तो बहुत ही कंफ्यूज हूँ। एक तरफ उमर की बातें, दूसरी तरफ ये लोग। अभी तो मैं कुछ नहीं कह सकती। शैला भी उसी तरह उलझी हुई थी। अभी तो ये सब कुछ ज़बानी बता रहे हैं, जब हम गांव में जाकर रहेंगे तभी हमें अंदाज़ा हो सकेगा कि क्या ये वाकई सच बोल रहे हैं या फिर ये वाकई कोई झूठ है। उसने शहला से कहा। वो आदमी एक बार फिर बोलना शुरू कर चुका था। अब वो अपनी NGOs के बारे में मालूमात फराहम कर रहा था और उसकी कारकर्दगी के हवाले से कुछ हक़ाइक़ पेश कर रहा था। सब लोग बेहद संजीदगी से उसकी बातें सुनने में मसरूफ़ थे। पहली बार अलीज़ा को अंदाज़ा हुआ कि सच और झूठ को पहचानना कितना मुश्किल काम है। सेंस ऑफ जजमेंट हर बंदे के पास नहीं होती है, और अगर हो भी तो ज़रूरी नहीं है कि उसको इस्तेमाल करने की सलाहियत भी सभी के पास हो। कम अज़ कम उसके लिए तो ये सब कुछ बहुत मुश्किल था। अगर उमर के पास ठोस एतराज़ात थे तो इस चीज़ की उनके पास भी कमी नहीं है। अगर वो लॉजिक की बात करता है तो ये शख्स भी हर चीज़ को मंतकी बनाकर ही पेश कर रहा है। अगर उमर की बात में सच्चाई नज़र आई थी तो झूठा तो ये आदमी भी नहीं लग रहा था। फिर मैं ये कैसे तय करूं कि कौन सही और कौन गलत है? वो जितना सोच रही थी उतना ही उलझती जा रही थी। अमर बेल, बाब 22। उस औरत ने एकदम आगे बढ़कर उमर का माथा चूम लिया। अलीज़ा ने उमर को जैसे करंट खाकर 2 कदम पीछे हटता देखा। उस औरत ने एक बार फिर आगे बढ़कर उमर के कंधों पर हाथ रखना चाहे, मगर इस बार उमर ने अपने हाथों से उसके बाजों को पीछे हटा दिया। प्लीज़, ये काफ़ी है, अलीज़ा ने उसे करख्त लहजे में कहते सुना। उसका इशारा वाज़े तौर पर उस औरत के इस वालहाना इजहार मोहब्बत की तरफ था। अलीज़ा हक्का बक्का उमर और उस औरत का चेहरा देख रही थी। उस औरत का चेहरा एकदम जैसे बुझ गया था। उमर अब नानों को देख रहा था। तुम कैसे हो उमर? इस बार उस औरत ने वहीं खड़े खड़े पूछा था। मैं ठीक हूँ,
عمر نے نظریں ملائے بغیر جواب دیا۔ زارا آؤ یہاں بیٹھ جاؤ۔ عمر تم بھی بیٹھ جاؤ، اس طرح کھڑے کھڑے باتیں کرنا مناسب نہیں، نانو نے پہلی بار مداخلت کرتے ہوئے کہا۔ علیزہ نے اس عورت کو پلٹ کر اپنی جگہ جاتے دیکھا۔ علیزہ نے عمر کو کسی کشمکش میں مبتلا پایا، یوں جیسے وہ طے نہ کر رہا ہو کہ اسے اس عورت کے پاس جا کر بیٹھنا چاہیے یا نہیں۔ بالآخر جیسے کسی نتیجے پر پہنچ گیا۔ علیزہ نے اسے بے آواز قدموں سے نانو کے صوفے پر بیٹھتے دیکھا۔ اس عورت کی نظریں مسلسل عمر پر ٹکی ہوئی تھی، جبکہ عمر مسلسل اپنی نظریں نیچے جھکائے ہوئے تھا۔ علیزہ کی حیرانی میں شدت آتی جا رہی تھی۔ آخر یہ عورت کون ہے جو اس طرح یہاں آتی ہے، جسے نانو چائے پلا رہی ہے، اور جو عمر کو دیکھ کر یوں بے اختیار ہو گئی تھی؟ اس کا ذہن عجیب سی سوچ میں الجھا ہوا تھا۔ لاؤنج میں مکمل خاموشی تھی، شاید کسی کی سمجھ میں نہیں آ رہا تھا کہ بات کیسے شروع کی جائے۔ علیزہ اپنی جگہ کھڑی صوفوں پر موجود تینوں کرداروں کو دیکھ رہی تھی۔ سب کچھ جیسے یکدم ہی بہت پراسرار ہو گیا تھا۔ وہ منتظر تھی کہ ان میں سے کوئی گفتگو کا آغاز کرے اور وہ اس اسرار کو حل کر سکے۔ اس عورت نے اب اچانک علیزہ کو دیکھا۔ اس کی نظریں کچھ دیر کے لیے اس پر ٹھہر گئیں۔ علیزہ اس کی نظروں سے نروس ہو گئی۔ نانو نے اس عورت کی نظروں کا تعقب کیا۔ یہ علیزہ ہے، انہوں نے اس عورت سے جیسے اس کا تعارف کروایا تھا۔ علیزہ؟ اس عورت نے استفہامیہ نظروں سے نانو کو دیکھا۔ ہاں علیزہ، سمینہ کی بیٹی؟ اوہ ہاں علیزہ، کیا سمینہ یہیں ہوتی ہے؟ نہیں، وہ آسٹریلیا میں ہوتی ہے، علیزہ میرے پاس رہتی ہے۔ نانو نے مختصراً اس کا تعارف کروایا۔ علیزہ یہ عمر کی ممی ہے۔ علیزہ کا منہ نانو کے اس تعارف پر کھل گیا۔ ایک نظر اس نے اس عورت کو دیکھا جس کے چہرے پر ایک ہلکی سی مسکراہٹ ابھری تھی۔ دوسری نظر اس نے عمر پر ڈالی، وہ اب بھی سر جھکائے بیٹھا تھا۔ ہیلو، اس نے بالآخر انہیں مخاطب کیا۔ ہیلو، کیسی ہو تم؟ میں ٹھیک ہوں، اس نے کچھ الجھے ہوئے انداز میں کہا۔ علیزہ آؤ، مجھے تم سے کچھ باتیں کرنی ہے۔ نانو نے یکدم اٹھتے ہوئے اسے مخاطب کیا۔ اس کا دل اچھل کر حلق میں آ گیا۔ کیا وہ اسے اب ڈانٹنا چاہتی تھی؟ نانو ان دونوں کو وہیں چھوڑ کر لاؤنج سے باہر نکل گئی۔ علیزہ نے بھی بے جان قدموں سے ان کی پیروی کی۔ میں تمہیں اس لیے باہر لے آئی ہوں تاکہ وہ دونوں آپس میں گفتگو کر سکیں۔ باہر نکلتے ہوئے نانو نے اس سے کہا۔ مگر عمر کی ممی کہاں سے آ گئی ہیں؟ اس نے خدا کا شکر ادا کرتے ہوئے نانو سے پوچھا کہ انہیں یاد نہیں رہا کہ وہ کہاں گئی تھی۔ زارا پاکستان آئی ہوئی ہے آج کل اپنی فیملی کے ساتھ، اس کا دل چاہا تو یہاں ملنے آ گئی۔ نانو نے اسے اپنے کمرے کی طرف بڑھتے ہوئے کہا۔ اپنی فیملی کے ساتھ؟ وہ ٹھٹک گئی۔ ہاں بھائی، اپنی فیملی کے ساتھ۔ 2 بیٹے ہیں اس کے، شادی کر چکی ہے، انگلینڈ سے آئی ہے۔ مگر کیوں کا کیا مطلب ہے؟ ظاہر اپنے بیٹے سے ملنے آئی ہے۔ وہ ان کے پیچھے چل رہی تھی۔ کیا آپ پہلے بھی یہ عمر سے ملنے کے لیے آتی رہی ہیں؟ مجھے نہیں پتا، عمر تو ابھی چند ماہ سے ہی میرے پاس ہے۔ اب یہ اس سے ملتی رہی ہے یا نہیں، اس کے بارے میں تو کچھ کہنا خاصا مشکل ہے، مگر وہاں البتہ جہانگیر پسند نہیں کرتا کہ یہ عمر سے ملے۔ علیزہ کچھ حیران ہوئی۔ کیوں؟ انکل جہانگیر کیوں پسند نہیں کرتے؟ پتہ نہیں، مگر بس وہ شروع سے ہی کوشش کرتا رہا ہے کہ زارا عمر سے نہ مل پائے۔ خاص طور پر علیحدگی کے فوراً بعد تو جہانگیر نے جان بوجھ کر عمر کو اس بورڈنگ میں کروایا تھا جہاں زارا کے لیے جانا مشکل ہو۔ اب پتہ نہیں، ہو سکتا ہے وہ کچھ نرم پڑ گیا ہو اور عمر کا رابطہ ماں سے ہو، مگر پہلے تو ایسا بالکل بھی نہیں تھا۔ مگر انکل جہانگیر کیوں نہ پسند کرتے ہیں عمر کا اپنی ممی سے ملنا؟ بس دونوں میں علیحدگی خاصے خراب حالات میں ہوئی تھی، بہت زیادہ جھگڑے ہوئے دونوں میں، بات کورٹ تک گئی۔ وہاں بھی دونوں نے ایک دوسرے پر بہت سے الزامات لگائے۔ شاید جہانگیر اسی وجہ سے عمر کے اس سے ملنے کو ناپسند کرتا رہا، مگر اب اس میں عمر کا کوئی قصور نہیں۔ انکل جہانگیر یہ کیوں نہیں سوچتے؟ اس نے عمر کی طرف داری کرتے ہوئے کہا۔ جہانگیر کا دماغ ہمیشہ ہی بہت گرم رہا، وہ اپنے معاملات میں کسی دوسرے کی سنتا ہے، نہ کسی کی مداخلت پسند کرتا ہے۔ پھر آپ نے زارا آنٹی کو اندر کیوں بٹھایا؟ عمر سے ملنے کیوں دیا؟ اگر انکل جہانگیر کو پتہ چلا تو وہ آپ سے بھی ناراض ہو سکتے ہیں۔ ہاں ناراض ہو سکتا ہے، مگر میں اتنی بے مروت تو نہیں ہو سکتی کہ اسے اندر ہی نہ آنے دیتی یا اسے اپنے بیٹے سے نہ ملنے دیتی۔ اب نہ صحیح، مگر وہ کبھی تو اس خاندان کا ایک حصہ رہی ہے۔
اگر جہانگیر اپنی عادات کچھ بدل لیتا تو شاید ان دونوں میں طلاق نہ ہوتی۔ زہرا اتنی خراب لڑکی نہیں تھی، اچھی تھی، جہانگیر سے محبت کرتی تھی، اور بھی خاصی خوبیاں تھیں۔ ان دونوں کی ایک دوسرے کے ساتھ اچھی گزر سکتی تھی۔ مگر جہانگیر، اب اگر وہ بیٹے سے ملنے آتی ہے تو مجھے تو اس پر کوئی اعتراض نہیں۔ آخر عمر بھی اب میچور ہے، میں نے دونوں کو ملوا دیا اب۔ اور پھر عمر کو زہرا سے ملنا ناپسند ہوتا تو وہ ابھی انکار کر دیتا، مگر اس نے نہیں کیا۔ میں نے یہی سوچ کر زہرا کو اس سے ملوایا تھا۔ نانو اب اپنے کمرے میں آ چکی تھی۔ علیزہ ان کے ساتھ چلتے ہوئے ان کی باتیں سن رہی تھی، مگر عمر نے کبھی بھی اپنی ممی کا ذکر نہیں کیا۔ کیا کبھی آپ کے ساتھ وہ زہرا آنٹی کی بات کرتا ہے؟ نہیں، مجھ سے اس نے کبھی بات نہیں کی، لیکن اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ وہ زہرا کو ناپسند کرتا ہے۔ بچپن میں بہت اٹیچ تھا یہ زہرا کے ساتھ۔ جب جہانگیر اور زہرا میں علیحدگی ہو گئی تو 5-6 ماہ خاصا بیمار رہا۔ ڈاکٹرز نے جہانگیر سے کہا کہ وہ اسے ماں کے پاس بھجوا دے، مگر جہانگیر اس پر تیار نہیں ہوا۔ وہ کہتا تھا کہ بیمار ہو یا ٹھیک رہے، اسے رہنا جہانگیر کے پاس ہی ہے۔ وہ یکدم جیسے کچھ یاد کر کے خاموش رہ گئی تھی۔ پھر کیا ہوا نانو؟ علیزہ نے بڑی بےتابی سے پوچھا۔ کیا ہونا تھا؟ زہرا نے کافی کوشش کی شروع میں اسے اپنی کسٹڈی میں لینے کی، مگر بعد میں اس نے شادی کر لی۔ عمر کی کسٹڈی کا کیس تب کورٹ میں تھا۔ زہرا خود ہی پیچھے ہٹ گئی۔ جہانگیر نے عمر کو جس بورڈنگ میں رکھا تھا وہاں سائیکالوجسٹ عمر کا علاج کرتا رہا۔ آہستہ آہستہ یہ ٹھیک ہو گیا، بعد میں کبھی کوئی پرابلم نہیں ہوا۔ نانو آہستہ آواز میں بتاتی جا رہی تھی۔ وہ خاموشی کے ساتھ ان کی باتیں سنتی رہی۔ بات کرتے کرتے اچانک نانو کو یاد آیا، تم کہاں تھی؟ میں پورے گھر میں ڈھونڈتی رہی، پھر چوکیدار نے بتایا کہ تم عمر کے ساتھ گئی ہو۔ وہ عمر نے کہا تھا کہ مطلب مارکیٹ تک جانا چاہ رہا تھا تو میں وہ گڑبڑا گئی۔ اس کی سمجھ میں نہیں آیا کہ فوری طور پر نانو سے کیا کہے۔ نانو کچھ دیر اسے گھورتی رہی۔ اس کے ساتھ مارکیٹ گئی تھی؟ ہاں، اس نے سر ہلا دیا۔ کم از کم بتا تو سکتی تھی مجھے۔ میں نے کہا تھا مگر عمر کہہ رہا تھا کہ واپس آ کر بتا دیں گے۔ اس نے منمناتے ہوئے کہا۔ گئے کیسے تھے تم لوگ؟ گاڑی تو یہیں تھی، پیدل گئے تھے، واک کرتے ہوئے۔ اتنی دور پیدل جانے کی کیا ضرورت تھی؟ گاڑی لے جا سکتے تھے۔ میں پریشان ہوتی رہی۔ نانو نے اب کچھ سخت لہجے میں اسے جھڑکا۔ سوری نانو، ٹھیک ہے مگر آئندہ محتاط رہنا۔ اس طرح بتائے بغیر غائب ہونا کوئی مناسب بات نہیں۔ تمہارے نانا ابھی تک نہیں آئے، وہ آ جاتے تو مجھ سے بھی زیادہ پریشان ہوتے۔ نانو کا لہجہ کچھ نرم پڑ گیا۔ اب میں جاؤں؟ علیزہ نے فوراً وہاں سے کھسکنے کی کوشش کی۔ ہاں ٹھیک ہے جاؤ۔ علیزہ فوراً اٹھ کر نانو کے کمرے سے باہر آ گئی۔ باہر آنے کے بعد اس نے اپنے کمرے کی طرف قدم بڑھائے، مگر پھر جیسے اس کے ذہن میں کوئی خیال ابھرا تھا۔ نانو کے کمرے کا دروازہ بند تھا۔ وہ یقیناً اب اسی وقت وہاں سے نکلتی جب عمر کی ممی وہاں سے چلی جاتی۔ مجھے دیکھنا چاہیے کہ عمر اور اس کی ممی۔ وہ یکدم متجسس ہو گئی۔ اپنے کمرے کی طرف جانے کے بجائے وہ پچھلا دروازہ کھول کر لان میں نکل آئی اور وہاں سے لمبا چکر کاٹ کر وہ لاؤنج کی ان کھڑکیوں تک آ گئی جو لان میں کھلتی تھی۔ لان میں تاریکی تھی، اس لیے اسے یہ تسلی تھی کہ کھڑکی سے دیکھی نہیں جا سکتی۔ پھر بھی وہ دبے پاؤں لاؤنج کی کھلی کھڑکی کے پاس آ گئی۔ اندر سے آتی ہوئی عمر کی بلند آواز نے اسے چونکا دیا تھا۔ مجھے آپ سے کوئی رابطہ رکھنے میں دلچسپی نہیں ہے، پھر آپ میرے پیچھے کیوں پڑی ہیں؟ علیزہ نے تھوڑی سی گردن آگے کر کے اندر کا منظر دیکھنے کی کوشش کی۔ وہ ماں بیٹے کا جو جذباتی سین دیکھنے کے لیے آئی تھی، وہاں ایسا کچھ بھی نہیں تھا۔ عمر صوفے پر بیٹھنے کے بجائے لاؤنج کے درمیان کھڑا تھا اور اس کا لہجہ بہت درش تھا، جبکہ زہرا آنٹی اسی صوفے پر بیٹھی ہوئی تھی۔ علیزہ کو ان کا چہرہ بہت بجھا ہوا لگا۔ تم میرے بیٹے ہو عمر؟ انہوں نے عمر سے کچھ کہنے کی کوشش کی مگر عمر نے ان کی بات کاٹ دی۔ اب میں آپ کا بیٹا ہوں تو اس میں میرا کیا قصور ہے؟ عمر، اس طرح بات مت کرو مجھ سے۔ میں اس طرح بلکہ کسی بھی طرح آپ سے بات نہیں کرنا چاہتا۔ آپ بس یہاں سے جائیں۔ جہانگیر نے میرے خلاف تمہاری اتنی برین واشنگ کر دی ہے کہ تم… اس نے ایک بار پھر غصے میں ماں کی بات کاٹی تھی۔ ہاں ٹھیک ہے، کر دی ہے انہوں نے برین واشنگ۔ پھر زہرا آنٹی زرد چہرے کے ساتھ کچھ دیر اس کا چہرہ دیکھتی رہی۔
मैं तुम पर इतना हक तो रखती हूँ कि कभी कभार तुम्हें देख लिया करो, तुम मुझसे बात कर लिया करो। आप मुझ पर कोई हक नहीं रखती। आपकी अपनी फैमिली है, घर है, बच्चे हैं। आप अपनी जिंदगी उनके साथ गुजारें, खुद भी सुकून से रहें और दूसरों को भी सुकून से रहने दें, और अपना हर हक उस औलाद के लिए मखसूस रखें जो आपके साथ है। मैं तुमसे बहुत मोहब्बत करती हूँ, तो मैं क्या करूँ? मैं जानती हूँ तुम मुझसे नाराज हो। बहुत सी बातें हैं जिनकी मैं वजाहत करना चाहती हूँ। मैं आपसे नाराज हूँ, ना आपकी वजाहतों में मुझे कोई दिलचस्पी है। मैं अपनी जिंदगी से बहुत खुश और मुतमईन हूँ, लेकिन आप मेरा सुकून खराब करना चाहती हैं। तुम मेरी औलाद हो उमर। मैंने इतना बहुत सा अरसा तुमसे राब्ता सिर्फ इसलिए नहीं किया कि मैं तुम्हें डिस्टर्ब नहीं करना चाहती थी, लेकिन मेरा ख्याल है अब तुम इतने मैच्योर हो चुके हो कि हर चीज़ को समझ सको। सिर्फ मुझे मूरद इल्ज़ाम ठहराने से हकीकत नहीं बदलेगी। मैंने आपसे कहा है मुझे आपकी किसी वजाहत में कोई दिलचस्पी नहीं है। आप मेरी ज़िंदगी में अब मदाखलत ना करें। उसने इस बार तकरीबन चिल्लाते हुए कहा था। मैं तुम्हारी ज़िंदगी में मदाखलत कर रही हूँ? मैं तुमसे सिर्फ मिलने आई हूँ। मैं आपसे मिलना नहीं चाहता, तो आप क्यों मिलने आई हैं? आप यहाँ से जाएं। मुझे इस घर में आने का कोई शौक नहीं था। तुम अगर सवात में मुझे देखकर यूँ वापस यहाँ भाग ना आते तो मुझे भी यहाँ ना आना पड़ता। किसने कहा कि मैं सवात से भाग आया हूँ, और वो भी आपको देखकर? मैं वहाँ अपनी मर्जी से गया था और अपनी मर्जी से ही आया हूँ, और मैं आपसे खौफज़दा नहीं हूँ, फिर डर कर क्यों भागूंगा? उसने तिनक कर कहा था। तुम मुझसे खौफज़दा नहीं हो, लेकिन जहांगीर से खौफज़दा हो, इसीलिए तुम मुझे इस तरह रद्द करते हो। अच्छा ठीक है, मैं पापा से खौफज़दा हूँ। फिर जब आप ये बात जानती हैं तो इस तरह मुझे परेशान क्यों कर रही हैं? तुम अब कोई नन्हे बच्चे नहीं हो उमर, बड़े हो चुके हो, अपने फैसले खुद करते हो। तुम्हें मेरे बारे में भी फैसला खुद करना चाहिए। अगर जहांगीर की दूसरी शादी पर तुम्हें कोई एतराज़ नहीं और तुम उसकी फैमिली के साथ एडजस्ट कर सकते हो, तो फिर मेरी दूसरी शादी। इस बार उनके लहजे में बेचारगी थी, मगर उनकी बेचारगी ने उमर पर कोई असर नहीं किया। उसने एक बार फिर उनकी बात काट दी थी। मुझे आपकी दूसरी शादी पर भी कोई एतराज़ नहीं है। मैं आपको बता चुका हूँ कि मुझे आपसे और आपकी ज़िंदगी से कतई कोई दिलचस्पी नहीं है। आपने जो चाहा किया, आप जो चाहे करें। मैं सिर्फ ये चाहता हूँ कि आप मेरा पीछा करने की कोशिश ना करें। मैं तुमसे साल में चंद बार मिलना चाहती हूँ, चंद बार फ़ोन पर बात करना चाहती हूँ। मुझे इससे ज़्यादा और कुछ नहीं चाहिए। मैं आपकी वजह से ज़िंदगी में पहले ही बहुत अजियत उठा चुका हूँ। अब मज़ीद किसी प्रॉब्लम का सामना करना नहीं चाहता। मैं आपसे कोई राब्ता नहीं रखना चाहता। ये बात आप अच्छी तरह समझ लें। तुम बिल्कुल अपने बाप की तरह बेहिस हो, खुद गर्ज। जिस तरह वो हमेशा सिर्फ अपने बारे में सोचता था, इस तरह तुम भी सिर्फ अपने बारे में सोचते हो। फिर आप मेरे जैसे बेहिस और खुदगर्ज इंसान के पास क्यों आई हैं? क्यों बार बार फोन करती हैं, खत लिखती हैं? इंसान में जो सेल्फ रिस्पेक्ट होती है वो शायद आप में नहीं है। मेरी खामियों की निशानदही करने के बजाय अब आप मुझे छोड़ दें। मैं तो आपके पीछे भागता हूँ, न आपको आपकी खामियां जताता फिरता हूँ। तुम मेरे बेटे हो, मैं तुम्हें नहीं छोड़ सकती। आप मुझे बहुत साल पहले छोड़ चुकी हैं, और उस वक्त भी मैं आपका बेटा ही था। उमर, तुम्हारे दिल में मेरे लिए जो शिकायतें हैं वो ठीक है, मगर मेरे दिल में आपके लिए शिकायत नहीं है। मैंने सिर्फ आपके झूठ की निशानदही की है। चंद साल बाद जब तुम शादी करोगे और तुम्हारे बच्चे होंगे, तब तुम्हें अंदाजा होगा कि औलाद को छोड़ना कितना मुश्किल होता है। मैं कभी शादी नहीं करूंगा। आपने मुझे कोई नया रिश्ता कायम करने के काबिल नहीं छोड़ा। आपने रिश्तों को कितना जहर आलूद कर दिया है मेरे लिए, आपको अंदाजा ही नहीं। अलीज़ा दम बखुद उसकी बातें सुन रही थी। 1 घंटा पहले वाला उमर अब कहीं गायब हो चुका था। वो जो कुछ देर पहले उसे समझा रहा था, कॉम्प्रोमाइज़ करने के लिए कह रहा था, सब कुछ भुला देने की ताकीद कर रहा था, अपने माँ बाप के प्रॉब्लम्स को समझने की नसीहत कर रहा था। वो इस वक्त वही सब कुछ दोहरा रहा था जो कुछ देर पहले वो रोते हुए उससे कह रही थी। फ़र्क सिर्फ ये था कि वो रो नहीं रहा था। ये सब सिर्फ मैंने नहीं किया, जहांगीर ने भी किया है। बट यू वर द रूट कॉज ऑफ एवरीथिंग। आपको बीवी बनना नहीं आता था तो आपने पापा से शादी क्यों की? अगर कर ली थी तो रिश्ते को निभाती।
उस सब के बावजूद जो जहांगीर मेरे साथ करता रहा, औरत में बर्दाश्त होनी चाहिए। पापा में इतनी बुराइयां होती तो समरीन आंटी क्यों अब तक उनके साथ होती? आपकी तरह उन्होंने डिवोर्स नहीं ली। अलीजा ने ज़ारा आंटी की आंखों में आंसू नमूदार होते देखे थे। जहांगीर जानवर है, एक ऐसा जानवर जिसे जिंदगी में अपने अलावा किसी दूसरे के एहसासात का ख्याल नहीं, जिसके लिए सबसे ज्यादा अहम अपनी खुशी है। अपने पैर के नीचे आने वाले गड्ढे को पुर करने के लिए वो किसी को भी उसमें फेंक सकता है, चाहे वो कोई बहुत अपना ही क्यों ना हो। मुझे उस शख्स को छोड़ने पर कोई शर्मिंदगी नहीं है, ना ही कोई पछतावा है। तुम मेरी औलाद हो, तुमसे मेरा रिश्ता कभी खत्म नहीं हो सकता। आई डोंट नीड योर सर्मन्स। आपको मेरे पास मोहब्बत नहीं, कोई जरूरत खींच कर लाई होगी। आप बता दें कि आखिर अब आपको क्या चाहिए। अलीजा ने ज़ारा आंटी को यकदम खड़े होते देखा। मुझे तुमसे कुछ नहीं चाहिए। तुम्हारे पास ऐसा कुछ है ही नहीं जो तुम मुझे दे सको, तुम्हें पसंद हो या ना हो। मगर मैं तुम्हें खत भी लिखूंगी और फ़ोन भी करूंगी जब मेरा दिल चाहेगा। मैं तुमसे मिलने भी आया करूंगी। अलीजा ने उन्हें लाउंज से निकलते हुए देखा। उमर अब अगले चंद मिनट खामोशी से लाउंज के बंद होते हुए दरवाजे को देखता रहा। फिर अलीजा ने उसे भी लाउंज से गायब होते देखा। अलीजा खिड़की के पास से हट गई। उसे उमर पर बहुत तरस आ रहा था। क्या वाकई उसे ज़ारा आंटी की ज़रूरत नहीं? क्या वाकई ये उनके बगैर रह सकता है? ये ज़ारा आंटी को इतना नापसंद क्यों करता है? और नानो कह रही थी कि ये उनसे बहुत अटैच था, मगर ये तो। उसका जहन बहुत से सवालों में उलझ गया था। पिछले दरवाजे से वो एक बार फिर अपने कमरे में चली गई। तो क्या उमर सवाद से इतनी जल्दी इसलिए वापस आ गया था क्योंकि उसने वहां ज़ारा आंटी को देख लिया था? मगर ज़ारा आंटी को उसने अवॉइड क्यों किया और फिर इस तरह वहां से चले आना? ये ज़ारा आंटी से वहां भी तो ये सब कुछ कह सकता था। कपड़े बदलते हुए भी वो मुसलसल उमर के बारे में सोच रही थी। वो नानो से दोपहर को पड़ने वाली डांट भी भूल चुकी थी। रात के खाने की मेज पर उमर नहीं था। वो कह रहा था उसे भूख नहीं है, तुम्हारे साथ बर्गर और आइसक्रीम खा कर आया था। नानो ने उसके इस्तफसार पर उसे बताते हुए साथ जैसे तस्दीक चाही। हाँ, बर्गर और आइसक्रीम तो खाई थी, उसने कुछ सोचते हुए कहा। बस इसीलिए वो अब खाना खाना नहीं चाह रहा, नानो ने मजीद कहा, एकदम ही जैसे उसका दिल भी खाने से उचाट हो गया। कुछ देर किसी न किसी तरह वो चंद लुकमे खाती रही, मगर फिर उसने खाना छोड़ दिया। भूख नहीं है, मैंने भी बर्गर खाया है, शायद इसी वजह से। उसने डाइनिंग टेबल से उठते हुए नानो को वजाहत दी। अपने कमरे की तरफ आते हुए उसने उमर के कमरे में तारीकी देखी। क्या वो इतनी जल्दी सोने के लिए लेट गया है? कुछ हैरान होकर उसने सोचा था। आम तौर पर वो रात को बहुत लेट सोता था। आज रूटीन में होने वाली ये तब्दीली फौरन ही उसकी नज़रों में आ गई। कुछ देर वो उसके कमरे के आगे खड़ी रही, फिर खामोशी से आगे बढ़ गई। बेड पर चित लेटे हुए वो तारीकी में कमरे की छत को घूर रहा था। सबात में माँ को अपनी फैमिली के साथ देखने पर जिस तरह वहां से भागा था, उसका कोई फायदा नहीं हुआ। उसकी मम्मी उसके पीछे ही लाहौर आ गई थी। पिछले 14 सालों में ऐसा बहुत बार हुआ था कि माँ को कहीं देखने पर वो सरपट वहां से भाग निकला हो, और ज़ारा अगर उसे देख लेती तो वो उसी तरह उसके पीछे आती थी, और माँ का अपने पीछे आना, इस तरह आना उसे अच्छा लगता था। शायद लाशऊरी तौर पर वो आज भी मुंतज़र था कि वो उसके पीछे आए, और फिर वो उसी तरह माँ का हाथ झटके जिस तरह पिछले 14 सालों में झटकता आया था। और माँ के साथ उस तरह करने के बाद हर बार वो ऐसे ही कमरा बंद करके बैठ जाया करता था। कौन कहता है कि मैं उमर जहांगीर मैच्योर हो चुका हूँ? कम अज़ कम आज जो मैंने मम्मी के साथ किया, उसे देखने वाला कोई भी शख्स मुझे मैच्योर समझ सकता है? ना होशमंद। आंखें बंद करते हुए उसने जैसे बेचारगी से सोचा।